बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, चैनल पर मुतवातर हमें मैसेज रिसीव होते रहते हैं व्हाट्सएप पर कि बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे, उसके मतलब कोई ख़ास किस्म का कोई अमल बताइए। तो मैंने सोचा नाज़रीन कि आपकी खिदमत में आज जो सबसे ख़ास तरीन अमल है वो मैं आपको बता ही दूँ। तो वीडियो को आगे मत कीजिएगा क्योंकि यहीं से मैं आपको वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ। बड़ा ही खूबसूरत वजीफ़ा है। इस वजीफ़े के नाज़रीन दो हिस्से हैं, याद कर लीजिए। ये वजीफ़ा नंबर एक, आपके फिर सवाल आ जाएंगे, लड़के वालों के लिए भी है, लड़की वालों के लिए है। ये उन दोनों के लिए भी है जिनके रिश्ते आ ही नहीं रहे, या उन बच्चों के लिए भी है जिनके रिश्ते तो आते हैं लेकिन वो हाँ नहीं करते, इनकार भी नहीं करते, हाँ भी नहीं करते और लटका के बस गायब हो जाते हैं। और कई मतलब ये है कोई ना कोई बहाना बना देते हैं। तो नाज़रीन, असल में वजह क्या होती है? वजह दो किस्म की होती है नाज़रीन। ये बात आपको बताना ज़रूरी है। इससे पहले कि मैं वजीफ़ा शुरू करूं, आप एक चीज़ गौर कीजिएगा। आपने भी देखा होगा और सबको मालूम है इस बात का कि बाज़ दफ़ा ख़ानदान में कोई रिश्ता होता है तो वो कहते हैं जी कि हमने इस बच्ची का रिश्ता लेना है, या जो लड़की वाले होते हैं वो लड़के का कहते हैं कि हमने इसको रिश्ता देना है। कोई बात इस तरह की होती है थोड़ी सी, और जब मामलात आगे चलते हैं, बच्चे जवान हो जाते हैं या वो लड़का अच्छा नहीं निकलता तो लड़की वाले कह देते हैं कि अब हमने रिश्ता नहीं देना क्योंकि आपका जो लड़का है वो काम काज तो करता नहीं है, तो इसलिए वो रिश्ता देने का कोई लॉजिक नहीं बनता। यहाँ आके जनाब जी मसला हो जाता है ख़राब। तो गौर से सुनिए। अब होता क्या है कि लड़के वालों को होती है हिर्स कि हमने ये रिश्ता लेना है। जब लड़की वाले इनकार कर देते हैं तो फिर वो बद्दुआएं देते हैं। वो कहते हैं सुम्मा नौज़ बिल्लाह, मैं ये नहीं कह रहा, वो ये कहते हैं कि अल्लाह करके इसका कहीं भी रिश्ता ना हो, अल्लाह करके ये हो जाए। और ये बात दोनों तरफ से होती है। बाज़ दफ़ा जो लड़के वाले होते हैं वो लड़की के लिए भी कर देते हैं, और लड़की वाले जब लड़के वाले अगर रिश्ता ना लें लड़की का और वो कहीं और से रिश्ता कर लें तो लड़की वाले भी गुस्से में आ जाते हैं और फिर इस तरह की वो भी बद्दुआएं दे देते हैं। तो नाज़रीन, इस तरह की जो बद्दुआएं होती हैं ये लगती हैं। लोग कहते हैं बद्दुआएं नहीं लगती, अगर वो लगती नहीं तो फिर वो बद्दुआ ही कैसी है? नाज़रीन, बदुआएँ लगती हैं, बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो बदुआ भी होती है और उसमें दूसरी चीज़ भी होती है। दूसरी चीज़ क्या होती है? नज़र बद भी होती है, हिरस भी होती है। वमन शर्रे हासिदिन इज़ा हासद, ये देखिए ना कि वो आखिरकार क्यों फरमाया गया है कि वामिन शर्रे, और उसके शर से हासिदिन इज़ा हासद, वामिन शर्रे हासिदिन इज़ा हासद, के हसद करने वाले की बुराई से, यानी उसके शर से जब वो हसद करने लगे। तो नाज़रीन, इस तरीके से वो क्या होता है कि बच्चियाँ घर में बैठी रह जाती हैं, रिश्ते उनके होते नहीं हैं, नज़र बद लगी होती है, हिरस लगी होती है। वही नज़र बद बंदिश या रुकावट का मामला बन जाती है, बंदिश या रुकावट का मामला बन जाती है। तो आपको नाज़रीन इस मामले में बड़ा ख़ास जो है वो समझना पड़ेगा। इसीलिए मैंने ये जो आपको बताने जा रहा हूँ अमल, इसके दो हिस्से हैं। नंबर एक हिस्सा अज़कार का है, वज़ाइफ़ का है, जो आपने रोज़ाना की बुनियाद पर करने हैं। ये हिस्सा हो गया पहला। दूसरा हिस्सा अज़कार वज़ाइफ़ तो होगी कि रिश्ता आए, लेकिन जो नज़र बद और नज़र हसद लगी हुई है, क्या वो रिश्ता होने देगी? बिल्कुल नहीं। लोग आएंगे, रिश्ता देखेंगे और वो नज़र बद और नज़र हसद की वजह से वो हाँ नहीं करेंगे और ये रिश्ता हो ही नहीं पाएगा। तो फिर इसलिए नंबर एक, पहले दवाई भी करनी है, मेडिसन इलाज भी करना है उस बच्चे और बच्ची का जिसको नज़र बद लगी हुई है, रिश्ता नहीं हो पा रहा, आ नहीं रहा। और फिर उसके बाद आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ भी करनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बच्चे का या बच्ची का रिश्ता लेकर आए। मेरा ख्याल है अब आपको इस बात की समझ आ गई होगी। अब पहला हिस्सा क्या है इसके? अज़कार और वज़ाइफ़ का है। वो क्या है? पेन ले लीजिए और लिख लीजिए जनाब। कोई स्क्रीनशॉट नहीं मिलेगा क्योंकि आप स्क्रीनशॉट लेके ना कोई वजीफ़े को समझते हैं ना वजीफ़े को जानते हैं, और स्क्रीनशॉट लेके बैठ जाते हैं और फिर कहते हैं हमने तो वजीफ़ा किया, कुछ हुआ ही नहीं। कैसे होगा जब आपको पता ही नहीं है वजीफ़ा करना कैसे है? तो कापी और पेन ले लें, मैं इंतज़ार करता हूँ यहाँ पर, वीडियो को यहाँ पास कर लें। ठीक है जी? हाँ जी, ठीक है जी। अब लिखना शुरू कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो अज़कार का हिस्सा है रोज़ाना के, अव्वल रोज़ाना जो आपने ज़िक्र करने हैं ये सुबह के हैं।
صبح بھی کر سکتے ہیں، عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں، ایک وقت میں، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کی مرضی، یہ اپ ٹو یو والا معاملہ ہے کہ صبح کو کر لیں یا رات کو عشاء کے بعد کر لیں، یہ دونوں وقت ہیں۔ لیکن اگر آپ صبح کو کر رہے ہیں تو روزانہ صبح کو ہی کرنے ہیں، اگر رات کو کر رہے ہیں تو روزانہ رات کو ہی کرنے ہیں۔ اور بہتر یہ ہے کہ یہ ذکر اور یہ جو سارے وظائف ہیں یہ لڑکا یا لڑکی خود کرے جس کے رشتے کی بات ہو رہی ہے، وہ زیادہ اثر ہے۔ ورنہ پھر ظاہر ہے ماں باپ بیچارے انہیں کو ہی کرنی پڑتی ہے، یا کوئی بہنوں کو، بڑی بہنوں کو۔ تو یہ نوٹ کر لیجئے، لکھیے، ذرا کاغذ پہ لکھیے۔ روزانہ 5 تسبیح کرنی ہے، 5 تسبیح کرنی ہے اللہ کے 3 ناموں کی۔ یہ لکھتے جائیے، تھوڑا سا لمبا عمل ہے، آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا، لکھیے ذرا، ٹھیک ہے جی۔ 5 تسبیحات کرنی ہیں، ایک تسبیح 100 نمبر کی ہوتی ہے، 100 دانوں کی، وہ آپ نے 5 تسبیحاں کرنی ہے۔ یہ 3 نام ہیں، لکھ لیجئے کیا کیا ہے، لکھیے، یا لطیفو، یا حلیمو، یا فتاحو، ٹھیک ہے جی۔ یا لطیفو، یا حلیمو، یا فتاحو، یہ تو ہو گئے آپ کے اذکار روزانہ، یہ مطلب ذکر کا جو پہلا حصہ ہے، 5 تسبیحات ان 3 ناموں کی۔ آگے 3 تسبیحات کرنی ہے اللہ رب العزت کے 2 اور صفاتی ناموں کی، وہ بھی لکھیے، ہاں جی بالکل لکھیے، آسان ہے۔ اب یہ مت کہیے گا کہ ہمیں لکھنا نہیں آتا، یہ نہیں، اگر لکھنا نہیں آتا تو چھوڑے، ویڈیو بند کر کے آپ جائیں کسی عامل کے پاس، لاکھوں روپیہ دیں اور اس سے جناب جی وہ جنات کے ذریعے کالا علم کروائیں، خود بھی گناہ گار ہوں اور اپنے آپ کو بھی کریں اور دوسروں کو بھی کریں۔ دوسرا ہے جی کیا ہے، میں نے بتایا 3 تسبیحات کرنی ہیں، وہ کیا ہے، یا رقیبو، یا حفیظو، یہ سنتے جائیے، یا رقیبو، یا حفیظو، یہ والے کرتے جائیے۔ یہ آپ نے کر لی 5 یعنی تسبیح، اب پہلے 3 ناموں کی 3 تسبیح، جو ابھی 2 نام بتائے آپ نے لکھ لیے، یا رقیبو، یا حفیظو۔ آگے جناب ایک آیت ہے قرآن پاک کی، اس آیت کو آپ نے 11 بار کرنا ہے، تسبیح کے بعد 11 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ لکھ لیجئے، یہ تسبیح، یہ آیت کیا ہے، غور سے سن لیجئے، پھر مت کہیے گا کہ پتہ نہیں چلا، ٹھیک ہے جی۔ سورہ الطلاق کی آیت نمبر 2 ہے، ٹھیک ہے جی، سورہ الطلاق کی آیت نمبر 2 ہے، آپ کی اسکرین کے سامنے سے گزری ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، یہ والی آیت ہے، 11 بار روزانہ پڑھنی ہے، وہ 3 تسبیحات کرنے کے بعد۔ ایک اور آیت ہے سورہ الروم کی آیت نمبر 21، یہ لکھتے جائیے جو میں بتا رہا ہوں، سورہ روم کی آیت نمبر 21، روزانہ 11 بار۔ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، یہ آیت آپ نے 11 بار پڑھنی ہے، اپنے ذکر اذکار میں نوٹ کر لیجئے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب جس کا نہیں ہو رہا رشتہ وغیرہ، اب اس کو دم کرنا ہے، عمل نمبر 2، یہ صرف 3 دن کرنا ہے بس۔ باقی جو اذکار والا عمل ہے وہ کم از کم اس وقت تک جب تک رشتے آنے شروع نہیں ہو جاتے، رشتہ ہو نہیں جاتا، کچھ بھی آپ کو نہیں ہونے والا، ذکر کرنے سے اللہ رب العزت جو ہے وہ اور آپ کو جو ہے وہ درجات بڑھاتا ہے۔ ایک پانی کا گلاس لینا ہے، کیونکہ اب آپ سے وہ اتارنی بھی تو ہے نا نظر بد یا نظر حسد یا جو ہرس لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو عمل آپ کے اوپر کالا ہو چکا ہے۔ ایک گلاس پانی کا لیں، اس پہ 7 بار سورہ الفاتحہ پڑھیں، سامنے رکھ کے اونچی آواز میں 7 بار سورہ فاتحہ، 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، 3 بار سورہ الفلق اور 7 بار سورہ الناس قرآن پاک کی جو ہے۔ اب پوچھیے گا مت سورہ الفاتحہ کیا ہے، الحمد شریف جو نماز میں پڑھتے ہیں۔ آپ پوچھیں گے سورہ الفلق کیا ہے، قل اعوذ برب الفلق، سیکنڈ لاسٹ جو قرآن پاک کی صورت ہے۔ اور سورہ ناس کیا ہے، قل اعوذ برب الناس، یہ میں نے بتا دیا۔ سورہ الفاتحہ 7 بار، 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، سورہ الفلق 3 بار، سورہ الناس بھی 7 بار۔ اب آپ نے پانی پہ دم کرنا ہے، 3 بار پھونک مارنی ہے اس گلاس والے پانی پہ۔ پھونک مارنے کے بعد اب کیا کریں کہ آدھا گلاس اس لڑکے یا لڑکی کو جو موجود ہے، جو آپ کے سامنے گھر میں موجود ہے، اگر اس کو پلا دیں، اس کو پلا دیں، اور باقی آدھا پانی اسے کہے کہ ہاتھوں میں لے کے اپنے چہرے پہ مل لے۔
قطرات نیچے نہ گریں، یہ کوشش کریں پانی کے قطرے نہ نیچے گریں، اتنا ہاتھ گیلا کرے کہ ہاتھوں پہ، چہرے پہ، بالوں پہ، بازوؤں پہ یہ پانی سارا مل لے۔ اس سے کیا ہوگا کہ اب وہ جو رکاوٹ وہ ہے وہ اتر جائے گی، جو بندش لگی ہوئی ہے، جو نظر حسد، نظر بد لگی ہوئی ہے، وہ اتر جائے گی۔ یہ ہے 3 دن کا جو دم ہے، 3 دن کا اذکار جب تک رشتہ نہیں ہوتا۔ اور میری طرف سے اگر آپ ایسا ہی کریں، ٹھیک ہے جی، ہاں، اور اول آخر تو میں نے آپ کو بتایا 3 دن بعد درود شریف، اور یہ سارے اذکار ہونے کے بعد اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں نے تیرے حضور یہ اذکار پیش کیے، میرا یہ معاملہ ہے بچے بچی کے رشتے کا، تو یا اللہ تمہیں معلوم ہے کہ یہ تیری بنائی ہوئی حدود ہے، اور میں چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں جو بھی عمل کر رہا ہے، لڑکی خود یا لڑکا خود بھی، کہ میں بچ جاؤں گناہوں سے، اس لیے میں ایک پاک رشتے میں آنا چاہتا ہوں، یا میری بیٹی بیٹا پاک رشتے میں آنا چاہتا ہے، یا اللہ اس کے لیے جو تو نے جوڑا رکھا ہوا ہے اس کو بھیج دے۔ یہ آپ نے ایسے کرنی ہے۔ پھر اس کے بعد دعا کرنے کے بعد 3 بار درود پاک پڑھے، عمل ہو گیا پورا، اور میری طرف سے ایڈوانس میں مبارکباد، کیونکہ کسی دن بھی آپ کے ہاں رشتہ آ جائے گا اور وہ دیکھ کے نہیں چلے جائیں گے، انشاءاللہ وہ ہاں بھی کریں گے۔ اور پھر آپ نے ہمارے پوری روحانی محفل کے لیے دعا کا انتظام بھی کرنا ہے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔